बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी। किसी इंसान का जाहिल होना शायद कोई इतनी बुरी बात ना हो, लेकिन उसका अपनी जहालत के बारे में जाहिल होना ये बहुत ही बुरी बात होती है, यानी कि उसको पता ही ना हो कि वो जाहिल है। ये जो एक्स मुस्लिम्स हैं अमूमी तौर पे ये सेकंड कैटेगरी में फॉल करते हैं, लेकिन इनमें से दो तीन नाम ऐसे हैं कि अगर आप लिस्ट बनाएं जिसमें मुख्तलिफ नाम हों तो जितनी मर्जी दफ़ा आप नई लिस्ट बनाएं ये दो तीन नाम उसमें ज़रूर होंगे। उनमें से एक नाम है ज़फ़र का भी, ज़फ़र हेरेटिक। ज़फ़र हेरेटिक ये वीडियो कुछ थोड़ा सा पेंडिंग था, जिसमें बेसिकली एक ट्वीट की थी ज़फ़र हेरेटिक ने कि मैं हर बात करता हूँ रेफरेंसेस के साथ, और अगर रेफरेंस के मैं साथ बात ना करूँ, आप साबित कर दे तो मैं अपना चैनल डिलीट कर दूँगा। इस पे अबू ज़र भाई ने ऑलरेडी रिस्पॉन्ड किया है, लेकिन सुना है बड़ी जलेबियाँ बनाई हैं आगे से ज़फ़र ने। तो मुझ पे ये पेंडिंग था, मैं पहले कुछ मसरूफ़ हो गया, ये मैंने बनाना था, लेकिन अब मैं चाहता हूँ कि अपनी ज़िम्मेदारी पूरी कर दूँ। तो बेसिकली ज़फ़र का ये कहना है कि कोई मेरा आप दिखा दे वीडियो या कोई ऐसा क्लेम मेरा दिखा दे जिसमें मैंने कोई बात की हो बगैर रेफरेंस के, तो मैं अपना चैनल डिलीट कर दूंगा। तो भाई इतनी ज़्यादा जहमत क्यों दें कि कोई एक रेफरेंस हम किसी भी वीडियो से ढूंढें, और या कोई बड़ा पुरानी जहमत दें। ऐसा क्यों ना करें कि एक ही वीडियो से एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार आपको ऐसे आपको दावे दिखा देते हैं जिसमें आपने कोई रेफरेंस नहीं दिया ना। कोई रेफरेंस नहीं दिया इज़ नॉट टू से कि आपने सिरे से रेफरेंस दिया ही नहीं है, इसलिए कि रेफरेंस रिक्वायर करता है कि वो ठीक हो। ऐसा नहीं कि साथ आप कुछ भी लिख दें और कहें कि यही मेरा रेफरेंस है, वो बात नहीं बनेगी। ये बिल्कुल ऐसा ही है कि कोई आदमी अगर कहे कि यूके से यूएस का कितना फासला है, और वो आदमी जवाब में कहे कि मुझे नहीं पता, और वो कहे कि वेल तुमने तो जवाब मुझे नहीं दिया, फिर तो वो जवाबन में कहे कि वेल जो मैंने कहा है कि मुझे नहीं पता, ये मेरा जवाब ही तो है। आई वुड एक्सपेक्ट इस तरह के लोगों से कि शायद वो ऐसा जवाब दे दे। लेकिन पूरी दुनिया में ये तयशुदा असूल है कि जब आप कहते हैं कि रेफरेंस, तो रेफरेंस ऑथेंटिक, करार, वाकई, सब्सटेंशियल होना चाहिए। विदाउट एनी फर्दर अडू चलते हैं पहले ऐसे क्लेम की तरफ जिसका कोई ऑथेंटिक रेफरेंस सफ़र ने नहीं दिया। दुनिया चपटी है, एक बैड की तरह है। जी, दुनिया चपटी है एक पैड की तरह है, और इसके साथ कुछ आयात के रेफरेंसेस ज़फ़र ने दिए हैं, लेकिन इनमें से कोई भी एक ऐसी आयत नहीं है जिसमें यह लिखा हो कि दुनिया एक पैड की तरह है। दैट्स अ सिंपली लाई। ये हो सकता है कि फ़िराश जैसे अल्फाज ज़फ़र को ना पता हों, दैट्स क्वाइट अ पॉसिबिलिटी, लेकिन मुझे ये भी पता है कि ज़फ़र को फ़िनोमेनोलॉजी का भी नहीं पता, कि कोई चीज़ ऐसी होती नहीं है लेकिन आपको बज़ाहिर ऐसे लगती है। जैसे कि ज़मीन गोल है लेकिन वो आपको लगती है कि वो गोल नहीं है, इसलिए कि आपकी साइट की थ्रो की लिमिटेशंस हैं, देयरफॉर इट अपीयर्स दैट वे। तो जो कुरान में लफ्ज़ फ़राश इस्तेमाल किया गया है, ज़फ़र ने यह समझ लिया कि उसका मतलब है चपटी। लेकिन चलें, इस पे भी इंसान कह सकता है कि शायद उसे समझ ना लगी हो, लेकिन ये जो पैड बीच में ज़फ़र ने डाल दिया है, ऐसा प्रॉब्लमैटिक। नाउ आइदर अब ज़फ़र को इसका हवाला देना पड़ेगा कि कुरान की किसी आयत का कोई लफ्ज़ ऐसा निकालना होगा जिसका तर्जमा पैड बनता है, या फिर ज़फ़र का अपना ही ये कहना है कि वो इस चैनल को डिलीट कर देगा। एनीवे, लेट्स मूव टू द सेकंड पार्ट। सूरज कीचड़ में जाकर डूबता है, वक्त के साथ जिसकी एक ऑथेंटिक हदीस को भी नकार दिया गया है। सूरज कीचड़ में जाके डूबता है, और फिर कुछ वहाँ पे कुरान की आयत का हवाला और एक हदीस का हवाला भी। नाउ हियर इज़ द प्रॉब्लम। कुरान में कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि सूरज कीचड़ में, किसी गंदे पानी में या किसी साफ़ पानी में डूबता है। वहाँ पे ये लिखा हुआ है, जिन साहब की बात हो रही है, कि उन्होंने देखा कि सूरज किस जगह पे डूब रहा है, जो कि ज़फ़र हर रोज़ देखता होगा, आई एम वेरी श्योर, क्योंकि इसका ताल्लुक भी फिनोमेनोलॉजी से है। लेकिन कुरान का ये कहना कि किसी ने ये देखा, उसकी जो ह्यूमन परसेप्शन है उसके मुताबिक उसने ये देखा, और ये कह देना कि नहीं, कुरान ये कह रहा है कि सूरज वहाँ पे डूबा, इससे बड़ी जहालत और क्या हो सकती है। कहाँ है इसका एविडेंस कि कुरान कह रहा है कि वाकई सूरज वहाँ पे डूबा। और फिर रही बात हदीस की, वेल, ये बात दुरुस्त है कि ऑथेंटिक हदीस जो इसने कही है वो शेख अलबानी ने ऑथेंटिक इन टर्म्स ऑफ चेन ऑफ नरेशन से ज़रूर कहा है, लेकिन दरायत और मतन की बात नहीं की। इसमें दो रावी ऐसे हैं जो कि तदलीस भी करते हैं, सिका भी नहीं हैं, और अगर इतना बड़ा ज़फ़र एक आलिम है हदीस का कि वो हदीस को गलत तक कह सकता है, तो उसको फिर ये तदलीस, सिका, ये बेसिक टर्म्स ज़रूर पता होंगी। इसके अलावा जिसने असूल हदीस पढ़ा हुआ है, जिसको बेसिक्स भी पता है, उसको ये पता होगा कि सनद व दरायत के मामलात और होते हैं, और जो चेन ऑफ नरेशन है इसके मामलात और होते हैं। तो किसी भी
محدث کا, کسی بھی حدیث پہ تحقیق کرنے والے کا یہ کہہ دینا کہ اس کے راوی کی چین ساری ٹھیک ہے از ناٹ ٹو سے کہ وہ حدیث درایت کے مطابق بھی ٹھیک ہے, اس لیے کہ چین آف نریشن از جسٹ پارٹ آف دا اسٹوری. اب اس حدیث کو ظفر نے کہا ہے کہ یہ اوتھینٹک ہے, مستند ہے, تو یہ ذمہ داری بھی ظفر پہ ہی بنتی ہے کہ وہ اس کو نہ صرف چین آف نریشنز کے اعتبار سے اوتھینٹک ثابت کرے بلکہ سند اور متن کے اعتبار سے بھی کرے. نہیں تو اس کو دعویٰ آپ کو پتہ ہی ہے. آگے بڑھتے ہیں. چاند ایک لائٹ ہے جس میں زبردستی ریفلیکٹر جوڑ دیا گیا ہے. ویل چاند ایک لائٹ ہے جس میں زبردستی ریفلیکٹر گھسیڑ دیا گیا ہے یا اس میں گھسا دیا گیا ہے. یہ آدمی واقعی اتنا پیدل ہو سکتا ہے؟ سم ٹائمز آئی جسٹ ریفیوز ٹو بلیو, بٹ آئی ہیو ٹو بلیو کہ وہ آدمی ترجمے پہ اعتراض کر رہا ہے جبکہ پرابلم اس کا قرآن کی آیت کے ساتھ ہے, جس کو یہ سمجھ بھی نہیں ہے کہ جب ایک لینگویج سے ترجمہ کیا جاتا ہے تو وہ صرف کسی دوسری لینگویج میں تو صرف ترجمہ نہیں ہوتا بلکہ اس کی انٹرپریٹیشن ہوتی ہے, اس لیے کہ سنٹیکس کا فرق ہوتا ہے. کانٹیکسٹ کو مینٹین رکھنے کے لیے آپ کو پھر کوئی نہ کوئی چیز بیچ میں ایڈ کرنی پڑتی ہے, اس لیے کہ محاورے اور ہوتے ہیں. فار ایگزامپل انڈیا میں اگر آدمی کسی کو دھمکی دیتا ہے تو اس کا عام طور پہ اسے کہتا ہے کہ میں تمہیں دیکھ لوں گا. اب اس کا اگر انگلش میں ٹرانسلیشن کریں کہ ہی سیڈ آئی ول سی یو, بڑا مشکل ہے کہ سمجھنے والے کو یہ بات, یا پڑھنے والے کو معافی چاہوں گا, یہ بات سمجھ آ جائے کہ وہ کو دھمکی دے رہا ہے, اس لیے کہ یہ ٹرم آف انڈیئرمنٹ بھی ہو سکتی ہے, ایک محبت بری بات بھی ہو سکتی ہے کہ میں تمہیں بعد میں دیکھ لوں گا, بعد میں ملوں گا میں تمہیں, ان انگلش وے آف سیئنگ دیٹ. تو نیچرل سی بات ہے کہ اس ٹرانسلیشن کے ساتھ کچھ نہ کچھ ایڈیشن کیا جائے گا, لیکن آئی سسپیکٹ کہ یہ مین ظفر کا پرابلم نہیں ہے, تو صرف میں اس کا آخری لیول آپ کے سامنے رکھ رہا تھا. اصل پرابلم اس کو یہ ہے کہ چاند کو یہاں پہ لائٹ کہا گیا ہے, حالانکہ آیت میں واضح طور پہ سراج کا لفظ اور ہے, یعنی کہ چراغ, اور منیر نور, یہ الفاظ چاند کے لیے جہاں پہ بھی استعمال کیے گئے ہیں وہ ایسے ہی کیے گئے ہیں, منور ہے, نور ہے, اینڈ سو فورتھ. لیکن ظفر کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ جو چیز لائٹ ہوتی ہے, روشنی ہوتی ہے, وہ بذات خود ایک جگہ پہ ایک آئٹم, ایک تھنگ کے طور پہ تو وہ ضرور چمکتی ہے, لیکن اس کی لائٹ کی جو تھرو ہوتی ہے وہ جس چیز پہ پڑتی ہے وہ لائٹ نہیں ہوتی ہے بلکہ وہ لٹ ہوتی ہے, وہ منیر منور ہوتی ہے. فار ایگزامپل آپ اپنے کمرے کا بلب اگر آن کرتے ہیں اور کمرے میں کوئی شائنی آبجیکٹ ہے جس سے وہ لائٹ ریفلیکٹ ہوتی ہے, تو وہ جو شائنی آبجیکٹ ہے اس کو آپ لائٹ نہیں کہیں گے بلکہ یہ کہیں گے کہ وہ ریفلیکٹر ہے, لائٹ اس سے ریفلیکٹ ہو رہی ہے. اگر ابھی بھی بات سمجھ نہیں آئی تو آپ منور کو اس طرح سے سمجھ لیں کہ جب سورج صبح ہم دیکھتے ہیں کہ وہ طلوع ہوتا ہے اور اندھیرا ختم ہوتا ہے, روشنی ہو جاتی ہے, تو وہ لائٹ سورج کی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن زمین منور ہو رہی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ زمین بھی لائٹ ہے. I'm not sure کہ ظفر کو یہ بات سمجھ آئے گی, لیکن امید ہے آپ کو یہ بات سمجھ آ رہی ہوگی. تو چاند کے لیے جو لفظ استعمال کیا گیا ہے وہ چراغ نہیں کیا گیا, ایسا نہیں ہے کہ اس کے اندر انہیرنٹ لائٹ موجود ہے بلکہ وہ نور ہے, منور ہے, وہ منیر ہے کہ اس سے چیز ریفلیکٹ ہوتی ہے. Sometimes I just don't believe کہ ہمیں اس لیول پہ بھی آ کے رسپانس دینا پڑتا ہے. خیر آگے بڑھتے ہیں. کہ سورج چکر لگا رہا ہے, قرآن کا مطلب تھا زمین کے, لیکن اسے بچانے والوں نے کہہ دیا کہ سورج اپنی گلیکسی کے چکر لگا رہا ہے. کتنی بڑی بات کہہ دی ہے ظفر نے, کہ جو لگ بھگ 1.5-2 ارب مسلمانوں کو سمجھ نہیں آئی, ہمارے بڑے بڑے علماء کو سمجھ نہیں آئی, لیکن ظفر نے یہ کوڈ کریک کر لیا ہے کہ یہاں پہ قرآن کی مراد سورج کے زمین کے گرد گھومنا تھا. کہاں ہے اس کا ریفرنس؟ کیونکہ قرآن میں تو کوئی ایسی بات نہیں لکھی ہوئی. قرآن میں تو صرف یہ لکھا ہوا ہے کہ وہ اپنے اپنے مدار میں سب تیرتے ہیں, جتنی سیلیسٹیل باڈیز ہیں وہ سب کے سب اپنے مدار میں گھومتے ہیں. یہ قرآن کا مطلب اتنا بڑا دعویٰ کر دیا ہے, اور یہ بہت بڑا دعویٰ ہے, اس لیے کہ اس دعوے کی بیس پہ ظفر لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے کہ دیکھو قرآن میں یہ لکھا ہوا ہے کہ سورج زمین کے گرد گھوم رہا ہے, تو قرآن تو غلط ثابت ہو گیا. اگر یہ واقعی دعویٰ ہے تو پھر ثبوت بھی تو دینا پڑے گا نا کہ قرآن واقعی ایسا کہہ رہا ہے. یہ تو جواب نہیں ہو سکتا کہ نہیں میرا خیال ہے, اس لیے کہ یہ دعویٰ نہیں ہے کہ اگر میرا خیال غلط ثابت ہو جاتا ہے یا اگر میں نے اپنا خیال ساتھ پیش نہ کیا ہو. دعویٰ یہ ہے کہ اگر میں نے ریفرنس پیش نہ کیا ہو. اب بھی ریفرنس پیش نہ کریں تو میرا خیال ہے ظفر صاحب کو اپنا چینل بند کرنا چاہیے. خیری بات میں مذاق میں کہتا ہوں, ہمیں پتہ ہے کہ ایک آدمی حرام کا پیسہ کما رہا ہے جھوٹ بول کے, وہ کیوں اپنی روزی روٹی کو لات مارے گا؟ سنادنیوں سے پیسہ لیے جا رہا ہے, ان بیچاروں کو سیدھے سادے کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے, ان کا پیسہ لوٹ لوٹ کے ان کو بھی بیچ میں غلط کہہ دیتا ہے, اور وہ بھی پیسہ دیے جا رہے ہیں اسلام کے خلاف. لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں, اس آدمی سے کہیں کہ ایک دفعہ ہمت کر کے ہم سے ایکڈیمک ڈبیٹ کر لے, مجھ سے کر لے, ایمان یونین ٹیم کے کسی بھی ممبر سے ایک دفعہ یہ ایکڈیمک ڈبیٹ کرنے کی حامی بھر لے اور ڈبیٹ کر لے, اس کا چینل خود ہی بند ہو جائے گا. آباد رہیے.